السلام علیکم میں ہوں محمدیندین یہ ہے میرا بیٹا ایان یہ صرف میرا بیٹا نہیں بلکہ مدنی آن لائن اذان اکیڈمی کا چھوٹا استاد بھی ہے جی ہم دنیا کو سکھا رہے ہیں کہ مکہ اور مدینہ کے موزن کی طرح آزان کیسے دی جاتی ہے چاہے آپ ہوں یا آپ کے بچے ہوں ہم سکھا رہے ہیں سر تلفظ مرکی راگ سانس کنٹرول اور جذبے کے ساتھ اذان کیسے دی جاتی ہے چلے آئیں چند عظیم موزن حضرات کی اذان کے انداز سنیں اور سیکھیں کہ ہم کیا سکھا رہے ہیں اس میں سب سے پہلے ہم شیخ استاد علی ملا صاحب کا مقام الحجاز حیا علیہ صلاح ہم آپ کو سناتے ہیں تاکہ آپ کو اندازہ ہوتا جائے علی ملا صاحب کی اذان اسام بخاری صاحب کی عبد المجید الصرحید صاحب کی اس طرح مختلف تاکہ آپ کو ان مختلف لہجوں کی سمجھ آتی جائے کہ آپ اور آپ کے بچے کیا سیکھ رہے ہیں اور کیا سیکھنا چاہتی ہے دنیا کی عوام چلے آ, میں پڑھتا ہوں ایان پہلے ठीज़. صرف ایک الفاظ سن لیں حیا بخاری صاحب کا دوسرا اللہ اکبر اس میں مرغی ہیں لیکن آپ نے مرغی نہیں لگانی ٹھیک ہے اللہ ٹھیک ہو گیا اب یہ چھوٹا بچہ آٹھ سال کا اس کی مرکی کیسے نکلی ہے اس کی مرکی بھی آ گئی ہے اس میں کیا کرنا پڑے گا وہ میں آپ کو آگے جا کے بتاؤں گا لیکن ایک دفعہ مرکی والا تھوڑا سا سنائیں جہاں بھی مرکی آ رہی ہے اللہ ٹھیک ہے مرکی کیسے آئے گی کیا کرنا پڑے گا میں آپ کو بتاتا ہوں ٹھیک ہے اب ہم شیخ علی ملا صاحب کا مدنی لہجے میں اشد واللہ پڑھیں گے پھر شیخ عبد المجید السرحی کا اشد واللہ پڑھیں گے تاکہ دونوں اشد اللہ آپ سنیں اور دیکھیں ان کا فرق کیا ہے اور ہم کیا سکھا رہے ہیں اشد اب سنیں عبد المجید السرحی اشهد ان لا اله الا الله اچھا جی دو اشد والا سن لیں اب آپ کہیں گے علی ملا صاحب کا حجاز والا اشد اللہ کہاں گیا وہ کچھ ہی ہوتا ہے واللہ الہ ارشد ال پڑھیں آپ ہو گیا جی یہ ہو گئے الگ الگ لہجے اس اس کے علاوہ بھی بہت سارے لہجے ہیں یہ صرف معروف اور عظیم موزن جو ہیں ان کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا ہے اب سانس کنٹرول کیسے ہوگی مرکی کیسے باہر آئے گی اور اس کے علاوہ اللہ اکبر کیسے ادا ہوگا اور اشد واللہ الہ الا اللہ جس میں ہم غلط پڑھتے ہیں اشد اللہ وہ کیسے صحیح ہوگا سب سے پہلے آپ نوٹ کر لیں اللہ اکبر کو ہم پڑھتے ہیں اللہ یہ زبان کا یہ والا حصہ ہم لوگ تالو پہ لگا دیتے ہیں پہلے ہی پہل لیکن اگر زبان کا سینٹر والا حصہ آپ اوپر لگائیں گے تو اللہ بن جائے گا جب اللہ بن دے گا تو آپ کا تلفظ صحیح ہوگا اللہ اکبر اللہ اکبر اور جو ہو ہے ایک تو ہے ہا ایک تو ہے جو حلق سے نکلے گی یہ اللہ جو آپ لکھیں گے اس کے ساتھ لاسٹ میں جو ہا ہے وہ موٹا نکلے گا ٹھیک ہو گیا یہ نوٹ کریں پھر ہم آگے بڑھتے ہیں اشد اللہ پہ بعض اوقات بچے ہوتے ہیں یا بڑے ہوتے ہیں نئے ہوتے ہیں پرانے بھی ہوتے ہیں وہ بھی غلطی کرتے ہیں وہ کرتے ہیں اشد اللہ علیہ علیہ غلط پڑھتے ہیں حالانکہ اگر آپ دیکھ کے پڑھیں گے تو لا ملف ہے اشد اللہ موٹی ہا کیسے نکلے گی وہ ابھی ہم بتاتے ہیں کہ موٹی ہا کیسے نکالنی ہے پھر ہم بڑھیں گے آگے حیا صلاح پہ حیا صلاح والی جو ہا ہے وہ بریک ہے آپ کی سیٹی کی طرح آواز آنی چاہیے حیا صلا سواد ہے وہاں کیا نکلتی ہے سین پڑھ کے دکھاؤ ٹھیک ہو گیا سب سے پہلے بیچ میں جو آئن آ رہی ہے وہ کیسے آئے گی ہاں ابھی بچے یہ بہت زیادہ چھوٹا ہے ساڑھے آٹھ سال کا ہے بارہ تیرہ سال کے جو آ رہے ہیں تقریباً ان کی آئین صحیح بھی ہوتی ہے نہیں ہوتی تو اس پہ بھی ہم کام کرتے ہیں ٹھیک ہو گیا سانس کنٹرول کرنے کے لیے پوچھتے ہیں جی کیا کریں اس میں اب یہ ہے کہ کسی لوگوں کے اندر انرجی زیادہ ہوتی ہے وہ ناک سے سانس کھینچتے ہیں اور اس کو لمبا لے کے جاتے ہیں مثال کے طور پر جس طرح عبد المجید السرحی صاحب اللہ اکبر کرتے ہیں اگر آپ علی اللہ صاحب کی طرف جائیں گے تو وہ سارے تقریباً منہ سے سانس کھینچتے ہیں اللہ, اکبر, اللہ اکبر, اکبر اچھا جی اب دوسری بات لوگ کہہ رہے ہیں کہ علی اللہ صاحب کا اللہ اکبر نہیں اٹھایا جا رہا وہ تھوڑا سا پڑھتے ہیں اللہ بر بر موٹا ادا کرتے ہیں وہ بنا نہیں سکتے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم کس طرح یہ کنٹرول کرواتے ہیں دیکھیں ہم کچھ آہات کے اشاروں سے بھی بتاتے ہیں کچھ مثالیں بھی دیتے ہیں اور زیادہ مشق بھی کرواتے ہیں اس کے علاوہ ہم ان جو اذان آپ سیکھ رہے ہوں گے ان اذان کی آڈیو بھی دیتے ہیں ان کے اوپر تختی کے اوپر ان کی سلیٹیں سلیٹ کے اوپر لکیریں بنا کے سنیں بنا کے بھی دیتے ہیں اپنی طرف سے ہم پوری کوشش کرتے ہیں جیسے آپ کی کلاس ختم ہوگی ہم آپ کو اس بھی بھیجتے ہیں کہ یہ آپ کا سبق ہے آپ نے اس کی مشق کرتے رہنا ہے ٹھیک ہو گیا جی اس میں کیا ہے اللہ اکبر اللہ کہاں لمبی کرنی ہے کہاں کم کرنی ہے یہ بھی ہم بتاتے رہتے ہیں اور آخر میں میں آپ کو بتاؤں اگر آواز تیز رکھنی ہے اور سروف نرم رکھنی ہے تو ملٹھی پان کی جڑ تی تیس روپئے کی پنساس سے لے لیں اتنی سی ملٹھی اتنی سی پان کی جڑ ڈال دیں ہلکی سی چینی ڈال دیں اس کو اُبال لیں جیسے ہی وہ پک جائے وہ گرین ٹی کی طرح اس کی شکل بن جائے گی وہ آپ پیئیں تین چار دن کے بعد ایک دفعہ اس میں آپ کی بلغم ختم ہو جائے گی اور آپ کی آواز تیز ہو جائے گی کیا کہیں گے آپ ٹھیک ہو گیا جی یہ ہیں جی ہمارے اذان سکھانے کے طریقے تو دیر کس بات کی ہے اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے مدنی آن لائن اذان اکیڈمی میں اپنے بچوں کو اور آپ خود فوراً داخلہ لیں ہم تیار ہیں ہم کیا آپ سیکھنے کے لیے آ رہے ہیں الحمدللہ دنیا بھر سے لوگ ہم سے سیکھنے کے لیے آ رہے ہیں آپ تیار کریں تیاری کریں اور ہمارے ساتھ اذان سیکھیں اور اپنے بچوں کے اندر وراثت دیں اذان کی اللہ حافظ